المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ماہ مبارک محرم کی اس نزدیکی کے باوجود مصروفیتوں میں کوئی کمی نہیں ہے اور اپنے فرائض کو ادا کرتے ہوئے بہرحال یہ سمجھنا پڑتا ہے کہ یہ بھی ایک فریضہ ہے جس کو ادا ہونا چاہیے. عیسیٰ علیہ السلام کی یہ مجلس جس میں آپ سب جمع ہیں یہ تقاضا کرتی ہے کہ انہی کا ذکر کیا جائے جن کا ذکر مرنے والے کو پسند تھا, تاکہ اگر مرنے والے کی روح کو اس عمر کی اجازت ملے کہ وہ یہ دیکھیں کہ ان کے ورثاء کس طرح سے ان کے لیے ایصال ثواب کا انتظام کر رہے ہیں, تو یہ بھی ایک مسرت ہو کہ پھر بے عنوان مجلس وہی ذکر چھڑ گیا جو مومن کی زندگی ہے, جو مومن کی حیات ہے, جس سے مومن جی رہا ہے. ہم نے سورہ نحل کی آیت کو عنوان کلام قرار دیا ہے
سورہ نحل کلام مجید کا 16 سورہ ہے اور یہ اس کی 60 آیت ہے. اس آیت کے معنی یہ ہیں کہ وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے لیے نمونے برے ہیں. وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے لیے مثالیں بری ہیں. یہ نہیں کہا کہ ان کا انجام برا ہے بلکہ یہ کہا کہ ان کے لیے نمونے برے ہیں, یعنی جن کو سامنے رکھ کے وہ اپنے اعمال کو بجا لا رہے ہیں. چونکہ وہ بھی آخرت پہ ایمان نہیں لا رہے تھے اس لیے یہ ان کی تقلید میں آخرت کو بھول بیٹھے. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْعَلَىٰ, اور اللہ کے لیے, اللہ کے ذکر کے لیے, اللہ والوں کے لیے, اللہ کا نام لینے والوں کے لیے ایک اعلی مثال موجود ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, وغالب بھی ہے حکمت والا بھی ہے. ایک بات جس کو آج کی اس مجلس میں آپ ذہن نشین کر لیں شاید آپ کے کام آئے, وہ یہ کہ ہر چیز کے لیے ایک کسوٹی ہوتی ہے, خصوصاً میٹلز میں, دھاتوں میں. تو تاجر پیشہ حضرات کو معلوم ہے یا جو صناع ہیں ان کو جانتے ہیں, جو کسوٹی پر گھس کر دیکھتے ہیں کہ سونا کیا ہے, کس قوت کا ہے, چاندی کیسی ہے. تو جیسے اس کو معیار یا کسوٹی کہتے ہیں, بالکل اسی طرح انسان کے عمل کی بھی ایک کسوٹی ہے. دیکھیے اس لفظ کو پھر نہ بھولیے, انسان گھر بناتا ہے, ایک نقشے کو سامنے رکھ کے بناتا ہے. اگر کاغذ پہ نقشہ نہیں ہے, ذہن میں ہے, برل ہے اس کی فکر میں. انسان کسی ایک تجویز کے ساتھ آگے بڑھتا ہے تو اس کے ذہن میں تجویز ہے پہلے سے, وہ بار بار اس تجویز پہ غور کرتا ہے, کام کرتا ہے. بالکل اسی طرح انسان کے عمل کے لیے ایک کسوٹی ہے. کسوٹی کو عربی میں محک کہتے ہیں, میم ہے کاف, تو اس کو محک پر گھس کر دیکھا, لگا کر دیکھا. کسوٹی صحیح معنی میں وہ میزان ہے جس میں وہ شے تل کے بتلاتی ہے کہ کتنا نقص ہے, کتنا کمال ہے. اور اس طرح سے ہر انسان کے عمل کے لیے ایک کسوٹی ہے, ایک محک ہے, ایک معیار ہے, ایک نمونہ ہے, ایک مثال. اب وہ محک, معیار, نمونہ, مثال اس کے ماں باپ ہوں تو صحیح, اس کا گھرانہ ہو تو ممکن, اس کے اساتذہ ہوں تو صحیح, کہ وہ عمل کرتا جائے
اپنے ماں باپ کو دیکھتا جائے کہ وہ جس طرح سے کر رہے ہیں میں اس طرح سے عمل کر رہا ہوں کہ نہیں. چھوٹے بچے عموماً نمازوں میں ماں باپ کو دیکھ دیکھ کے نماز پڑھتے ہیں کہ اب سجدے میں گئے اب رکوع میں گئے. اور اسی طرح سے کام کرنے والے بھی اپنے بزرگوں کو دیکھ دیکھ کے کام کرتے ہیں. ذات رسالت نے یہ پسند کیا کہ چونکہ فطرت انسانی کے عمل کے لیے ایک کسوٹی چاہیے اس لیے یہ طے کیا کہ یہ لوگ عمل کرتے جائیں مڑ مڑ کے آل محمد کو دیکھتے جائیں. تاکہ ان کا عمل سمجھ میں آئے. اب آپ سمجھ گئے نا, جیسے بچے ماں باپ کو دیکھ کے کام کریں اس طرح سے مودت کو واجب کیا اسی لیے کہ مڑ کے دیکھو ان کا عمل کیا. اگر اس کسوٹی پر تم کو پرکا جا سکتا ہے, اگر اس معیار پر تم کو جانچا جا سکتا ہے, اور اگر اس نمونے پر تم کام کر سکتے ہو تو تمہارے لیے یقیناً کام رانی ہے. وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے لیے برے معیار ہیں, برے نمونے ہیں, بری مثالیں ہیں, اور اللہ والوں کے لیے مثل اعلیٰ اعلیٰ مثال ہے. یہی وجہ ہے کہ زیارت جامعہ میں امام علی نقی صلوات اللہ علیہ نے جب معصوم کو خطاب کرنے کا حکم دیا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جب ان پر زیارت کرو تو یہ کہو کہ آپ ائمت الہدا مصابیح الدجا مثل الاعلی. یعنی معصوم نے اپنے لیے خود اس لفظ کو پسند کیا ہے. ذات الہی بے مثال ہے, اس کی کوئی مثال نہیں ہے, مگر ہمارے لیے ایک الہی نمونے کی ضرورت ہے کہ جس پر اگر ہم اپنے کام کے معیار کو قائم رکھیں تو اللہ کی پسندیدگی کا باعث ہو. یہ ایک مختصر سی آیت تھی, اس کو میں نے سمجھایا. یہ دو لفظ ہیں قرآن میں, مسئلے سو مسئلے اعلیٰ, بری مثال اعلیٰ مثال. یہ یاد رکھیں, یہ سورہ نحل ہے, سورہ نحل کی 60ویں آیت. مگر اس آیت سے پہلے تین آیتیں اور وہ بڑی دلچسپ آیتیں. وہ آیتیں یہ ہیں, اذا بشرا احدہم بالانثی ظل وجہہ مسودا. ان میں سے جب کسی کو یہ خوشخبری دی جاتی ہے کہ اللہ نے تجھے ایک بیٹی عطا کی تو غصے میں اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے, وہ ہوا کظیم, وہ غصے میں بھر جاتا ہے کہ بیٹی کیوں ملی. یہ اس سے پہلے کی آیتیں سنا رہا ہوں. اذا بشرا احدہم بالانثی ظل وجہہ مسودا وہوا کظیم. جب ان میں سے کسی سے یہ کہا جاتا ہے کہ لو اللہ نے تم کو بیٹی عطا کی, جب کسی ہونے والے باپ سے یہ کہا جائے تو وہ یہ کہتے تھے غصے میں آ کے کہ یہ تو بڑا برا ہوا اور اللہ نے ہم کو رسوا کر دیا, چہرہ سیاہ. اور پھر عالم یہ ہوتا ہے کہ اب وہ منہ چھپانے لگتا ہے لوگوں سے, بسوئے ما بشر لہو
وہ سمجھتا ہے کہ وہ بڑی بری بات ہوئی جس کی بشارت دی گئی. وہ تتوارا الناس, وہ منہ چھپاتا ہے لوگوں سے کہ کہیں یہ نہ کہے کوئی کہ تم کو تو بیٹی پیدا ہوئی نا, اس لیے وہ چھپاتا ہے. اور پھر اس کے بعد وہ یہ سوچتا ہے اَيُمْسِقُهُ عَلَىٰ هُونٍ اَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ, اب رسوائی کے باوجود بیٹی کو رکھ لوں یا زمین میں زندہ گاڑ دوں. اَيُمْسِقُهُ عَلَىٰ هُونٍ اَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ, وہ پیدا ہونے کے بعد ہی یہ سوچتا ہے کہ میں رسوائی کے باوجود لڑکی کو زندہ رکھوں یا زمین میں گاڑ دوں. الا سا ما یحکمون, ارے کیا برا فیصلہ ہے. للذین لا یؤمنون بالآخرہ مثل السوء وللہ المثل الاعلی وهو الحفی عزیز الحکیم, جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے لیے بری مثالیں ہیں, جو اللہ والے ہیں ان کے لیے ایک اعلیٰ مثال موجود ہے. یعنی عرب کی جاہلیت کا ذکر اس آیت میں کیا گیا کہ جو حال عرب کو جب خوشخبری دی جاتی تھی کہ لڑکی پیدا ہوئی تو ان کے چہرے سیاہ ہو جاتے تھے, وہ غصے میں بھر جاتے تھے, وہ شہر چھوڑ کے چلے جاتے تھے اور لوگوں سے منہ چھپاتے تھے اور سوچتے تھے کیا زندہ دفن کر دوں یا اس بے عزتی کو برداشت کر لوں. ہائے کیا برا فیصلہ ہے. یہ بھی 58 آئے تھے, 59 آئے تھے, 60 ہمارے لیے جو مثال اعلیٰ ہے وہ یہ کہ ایسے دور میں اللہ نے پیغمبر کو بیٹا دیا ہی نہیں. بیٹا ہی نہیں دیا. بیویاں بہت تھیں, بیٹا نہیں دیا. عجیب بات ہے. مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں سکندر مرزا مرحوم کے عیسیٰ علیہ ثواب کی ایک مجلس انہی کے عزیزوں کے مکان پہ پڑھ رہا تھا وکٹوریا روڈ پر. یہ بحث آ گئی تو میں نے وہاں یہ بیان کیا تھا اس واقعے کو, آپ کے اطلاع کے لیے دوبارہ کہہ رہا ہوں اس لیے کہ یہ مجمع وہاں نہیں تھا اور یاد رکھنا چاہیے کہ احمدی کمنٹیٹر نے یعنی قادیانی جماعت کے مفسر نے قرآن کی جو تفسیر کی ہے مولانا محمد علی نے, انہوں نے اس آیت کی تفسیر میں کہ پیغمبر کی بیویاں صاحبان ایمان کی ماں ہیں, یہ کہا کہ حرام قرار دیا اللہ نے کہ بعد پیغمبر کوئی زوجہ پیغمبر سے نکاح نہ کرے. تو اب اس کی وجہ یہ بتلا رہے ہیں محمد علی, مولانا محمد علی, انگریزی میں قرآن موجود ہے اور غالباً میں سورہ احزاب کی تفسیر کر رہا ہوں, یہ جو 33 سورہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے اس لیے حرام قرار دیا کہ اگر پیغمبر کے بعد پیغمبر کی کسی اولاد ہو جائے کسی اور مرد سے, تو وہ تحریر فرماتے ہیں کہ ایک بیٹی کے بچوں کی ناجائز طرفداری سے تو اسلام میں اتنے فرقے ہو گئے. میرے لفظوں پہ دیکھ رہے ہیں آپ, ایک بیٹی کے بچوں کی ناجائز طرفداری سے
اتنے بچے ہو گئے، اگر اور اولاد ہو جاتی تو اسلام کا کیا حال ہوتا؟ مجھے اس جملے پہ تبصرہ کرنا مقصود نہیں ہے، جائز طرفداری ہے یا ناجائز طرفداری ہے، ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں ہماری کسوٹی وہی ہے، ہمارے لیے نمونہ وہی ہے، مثل اعلیٰ وہی ہے جس کے ساتھ ساتھ ہم آگے بڑھ رہے ہیں. اب جس کی جو مثال ہو، جس کے لیے جو نمونہ ہو، وہ اس کو فالو کرے، وہ اس کے پیچھے جائے. تو اللہ نے پیغمبر کو بیٹا نہیں دیا، بیٹی دی اس دور میں، جبکہ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جب کہا جاتا تھا کسی سے اذا بشر احدہم بالانسا، جب ان میں سے کسی سے یہ کہا جاتا تھا کہ لے بیٹی ہوئی، تو چہرہ سیاہ ہو جاتا تھا، وہ قزیم غصے میں. وہ ایک مرتبہ اپنے آپے سے باہر ہو جاتا اور یہ سوچتا تھا دفن کر دوں، زمین میں داب دوں. مشہور کتاب ہے، خدا کرے کہ ہمارے پڑھے لکھے آدمیوں کو یہ کتابیں پڑھنے کی توفیق ملے، دا مارٹرڈم آف مین، انگریزی کتاب ہے، بازار میں ملتی ہے، بہت عجیب کتاب ہے یہ، دا مارٹرڈم آف مین. اس کے مقدمے میں مذاہب کے خلاف گفتگو کرتے ہوئے اس نے اسلام کے متعلق لکھا کہ اسلام میں بعض ایسے بھی افراد موجود تھے کہ جنہوں نے اپنے پانچ پانچ بیٹیوں کو دفن کیا ہے. اس نے نام بھی بتلا دیا، مجھے نام کہنے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ اس سے میرا مقصد حل ہوتا ہے. بہرحال اتنی جسارت تھی عطیہ الہی پر کہ بیٹی کیوں ہوئی، بیٹا کیوں نہیں. اور اللہ نے اپنے نبی کو بیٹی عطا کر کے ایک چیلنج کیا اور یہ کہا کہ اتنی بیویاں بھی موجود ہیں، ان میں سے کسی کو تو اس بیٹی کے مقابل میں لاؤ. یہی وجہ ہے کہ آپ کے شاعر مشرق نے کسی بیوی کا تذکرہ اپنے کسی شعر میں نہیں کیا اقبال نے، سوا فاطمہ زہرا کے. ہماری جانیں اس معصومہ پر فدا ہوں، وہ ایک نمونہ ہے انسانیت کے لیے کہ جس نے یہ کہا کہ ماں کی گود بہترین گہوارہ ہے بچوں کی تربیت کے لیے، اور پھر ماں وہ جس کا دودھ پی کے بچے امام بنے، ماں وہ جس کا شوہر امام، جس کا باپ نبی، جس کی ماں اسلام پہ احسان کرنے والی، جس کا گھرانہ سب کا سب قابل ذکر، ایک طرف حمزہ، ایک طرف ابو طالب، ایک طرف عقیل، اس مرکز میں دائرے کے یہ شہزادی ہے کہ جہاں رسول نے فاطمہ کی تعظیم کر کے یہ بتلایا کہ اگر کسی محفل میں 14 معصوم ہو، یعنی فاطمہ بھی ہو اور ان کے ساتھ 13 معصوم ہو، اگر فاطمہ کھڑی ہو جائے تو سب کے سب کھڑے ہو.
کا یہ وہ منزل ہے کہ جہاں اس امر پر مزید وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، مگر آپ کے لیے بڑا سرمایہ ہے فکر کا جو میں کہہ رہا ہوں کہ عورت اپنی عمومت کے اعتبار سے، الف میم واو میم تے، یعنی اس کا ماں ہونا اتنی اہم ہے کہ اقبال نے یہ کہا تھا، سیرت فرزندہا از امہات، جوہر صدق و صفا از امہات، بچوں کی سیرت ماں کی وجہ سے ہے، صداقت اور صفائی کے جوہر ماں کی وجہ سے کھلتے ہیں، ماں بچوں کی تربیت بھی کرتی ہے، بچوں کے لیے دعا بھی کرتی ہے، اور پھر فاطمہ زہرا جیسی ماں وہ یہاں تک کرتی ہے، کیوں بابا جب یہ میرا بچہ مر جائے گا تو اس پہ رونے والا کون ہوگا؟ تو جب ذات رسالت نے کہا زہرا اس پہ رونے والی ایک قوم ہوگی جس کے مرد عورت بچے تیرے بیٹے کا ماتم کریں گے، تو دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے دعا بھی کرتی ہیں کہ پروردگار تو ان پہ رحمت فرما، تو دعا کا سلسلہ اپنی اولاد کے لیے فقط نہیں ہے بلکہ اپنی اولاد کے غم گساروں کے لیے بھی ہے، ماتم داروں کے لیے بھی ہے کہ دیکھو اس طرح سے زہرا کا خیال تم سب کے ساتھ ساتھ ہے. بڑا سہارا ہے اگرچہ حسین ابن علی کی کم سنی تھی جب فاطمہ کا انتقال ہوا تھا، بہت کم سن تھے حسین، مگر معلوم نہیں کتنا ماں سے محبت کرتے تھے، کتنا ماں کو یاد کرتے تھے کہ جب مدینے سے چلنے لگے تو ماں کی قبر پہ آ کے کہا اماں خدا حافظ، اماں خدا حافظ. تو علماء مقتل نے کہا بے اختیار قبر سے آواز آئی حسین میں بھی چل رہی ہوں. بہت یاد کرتے تھے، بہت یاد کرتے تھے حسین اپنی ماں کو. بڑی کم سنی تھی جس وقت ماں کا انتقال ہوا ہے، مگر معلوم نہیں کتنا گہرا اثر تھا حسین ابن علی کے دل پر کہ شب عاشور، جیسا کہ میں عموماً تابوت کمیٹی کی مجلس میں بیان کرتا ہوں، نویں محرم کو جب حسین ابن علی چلے مقتل کی طرف تو راوی کہتا ہے میں بھی ساتھ ساتھ چلا، رات کی تنہائی میں عبادتوں کے بعد تو دیکھا زہرا کا چاند شام کی فوجوں کے بادل میں جا رہا ہے. میں پیچھے پیچھے گیا، تھوڑی دور جانے کے بعد معلوم ہوا حسین ایک مقام نشیب میں اترے، اور جیسے اس مقام میں اترے بے اختیار کا اماں میں آ گیا، اماں میں آ گیا جس کا میں نے بچپن میں وعدہ کیا تھا، اماں میں آ گیا. تو یہ وہ منزل ہے کہ جہاں حسین ہمیشہ اپنی ماں کو یاد کرتے رہے. آخری مجلس اور آخری منزل عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے کی، اس مرحومہ کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں بجز اس کے کہ یہی تو آنسو بہائیں اور دعائے مغفرت کریں. آخری موقع یہ کہ روز عاشور بار بار حسین ابن علی نے آواز دی، کوئی ہے میری مدد کرنے والا، کوئی ہے میری مدد کرنے والا. علماء مقاتل بیان کرتے کہ جب کہیں سے آواز نہیں آئی تو ایک مرتبہ عباس کا لاشا کھڑا ہو، گویا مولا میں اب بھی تیار ہوں اگر مجھے اجازت،
آپ نے کہا سو جاؤ عباس سو جاؤ. فمنہم من قضا نحبہ ومنہم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. اس کے بعد ایک مرتبہ پھر کہا اما من ناصر ينصرنا, کوئی ہے میری مدد کرنے والا؟ پیچھے سے فاطمہ زہرا کی آواز آئی, حسین میں اب بھی بالوں کو کھول کے بد دعا کر سکتی ہوں میرے لیے. الہی و سیدی و مولایا و رب. ایک مرتبہ سورہ حمد, تین مرتبہ سورہ اخلاص, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا نواستہ محمد و علی محمد, مرحومہ کو جوار معصوم عطا فرما, ہمارے اموات کو بخش دے, ہمارے زندوں پر رحم فرما, تعجیل فرما.